السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ سبحانہ و تعالی جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی فہم ادراک سوچ بچار عطا کر دیتا ہے۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ المدرار انسٹیٹیوٹ نے دینی کورسز کا اہتمام کیا ہے اور ان میں سے ایک کورس صفوہ کے نام پر ہے اور یہ کورس 2 سال کا ہے اور اس کے 4 سمسٹر ہیں اور ان کورس میں ایسے اسباق پڑھائے جاتے ہیں جس سے طالب علم اپنے دین کے متعلق پوری معلومات حاصل کر سکتا ہے اور یہ کوئی لمبا کورس نہیں ہے۔ آپ اگر جاب کر رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں تو ساتھ ساتھ یہ ایسے کورسز ہیں کہ آپ ان کے لیے کچھ وقت نکال سکتے ہیں اور یہ کورس کر سکتے ہیں۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ دین حاصل کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بہترین انسان وہ ہے جو یہ دین حاصل کرتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو دین کی سمجھ توفیق ادا کر دیتا ہے۔ تو ایسے اوقات ہیں جس سے آپ اپنا وقت نکال کر یہ کورسز کر سکتے ہیں۔ تو میں اپنے تمام بھائیوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اس کے لیے خاص وقت نکالیں، دنیاوی کام کرتے ہوئے یہ علوم حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی آپ کی دنیا اور آخرت بہتر ہو سکتی ہے۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا۔